अस्सलाम अलैका या नूर अल्लाह, अस्सलाम अलैका या सिरात अल्लाह, अस्सलाम अलैका या बयान हुक्मिल्लाह, अस्सलाम अलैका या नासिर दीनिल्लाह। सलावत पढ़ दिए मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अज़ाने गिरामी कादर, मेरे बुजुर्गों, साथियों और मौलाए हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खुशी में खुश होने वालों, आप सबको आज के इस पुरनूर मौके पर हदीए तबरीक पेश करता हूँ। आपकी तरफ से और अपनी तरफ से अपने वक्त के इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अकबर की विलादत की मुबारकबाद पेश करते हैं। अज़ान, दामन वक्त में वाक़ई गुंजाइश बहुत कम है क्योंकि मुझे और भी थोड़ी सी मसरूफियात थी, बस आप लोगों की मोहब्बत की वजह से आ गया। आपके सामने मैंने इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत पढ़ी है, जिसमें दो जुमले काबिल गौर हैं। वाक़ईअन उन पर अगर तवज्जो की जाए, उसको बगौर उस पर मुताला किया जाए तो एक समंदर इल्म जो है वो समाया हुआ है। इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शख्सियत, जिस पे एक जुमला है अस्सलाम अलैका या सिरात अल्लाह, अल्लाह के रास्ते आप पर सलाम। या दूसरा जुमला है या नासिर दीनिल्लाह, अल्लाह के दीन के नासिर तुम पर सलाम हो। ये इमाम की ज़ियारत है। जो इमाम का नाम आए तो इंसान इस ज़ियारत की तरफ मुतवज्जा हो। हम ज़ियारत पढ़ते हैं, हर इमाम की हर नमाज के बाद ज़ियारत पढ़ते हैं, लेकिन मुतवज्जा नहीं है कि हम कह क्या रहे हैं। कभी इस रुख से देखा करें कि आप ज़ियारत जो पढ़ रहे हैं, इसमें एक और जुमला है जो ज़बर यानी ऐसा जुमला कि उस पर वाक़ईअन सोचना चाहिए। अस्सलाम अलैका या बयान हुक्मिल्लाह, सलाम हो उस पर जो अल्लाह के हुक्म का बयान है। ये जुमले इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात के लिए या उनके बारे में जो कहे गए हैं, मासूम ने मासूम के बारे में कहे हैं। ये आयमा से हमारे पास ये जो ज़ियारत पहुंची है, आयमा से हमारे पास आई है। हमने गौर नहीं किया। जश्न है ना आज मौला का, खुश होना चाहिए हमें। हम जो जश्न करते हैं तो हमें फ़ायदा क्या होता है? कभी सोचा है हमने? हम जश्न कर रहे हैं यहाँ पे, और ऐसी हस्ती के लिए जो 1400 साल पहले थी, और आज हम जश्न कर रहे हैं। हम पे एतराज़ भी होता है, यार ये मजलिसें करते हैं, ये जश्न करते हैं, वाक़ईअन कोई फ़ायदा भी है या नहीं है? मैं मिसाल देता हूँ, देखें, आसान सी मिसाल है। मिसाल, इमरान भाई मेरे बचपन के दोस्त भी हैं और हमारे साथी भी रहे हैं, तंजीमी दोस्त हैं। मुझे पता चले कि इमरान भाई जो है किसी कंपनी में या कहीं पे इनको जॉब मिली है और वहाँ पे इन्होंने इनाम उठाया है, उनको पोजीशन मिली है। मुझे पता चला और मैंने जाके क्या किया, मिठाई ली और बांटना शुरू कर दी। क्या? मैंने मिठाई ली और बांटना शुरू कर दी। लोगों ने पूछा, भाई किस बात की मिठाई बांट रहे हो? मैंने कहा कि मेरे दोस्त इमरान को कामयाबी मिली है। अब इमरान को जब पता चलेगा कि मौलाना इमरान ने मेरे लिए मिठाई बांटी थी और कुछ कहे ना कहे, गैरत शराफत ये कहेगी इसलिए इसने बांटी थी कि मौलाना की मुझसे मोहब्बत है। हम जो ये जश्न करते हैं रोज़े महशर, यही के इमाम हमें कहे कि ये हमारे थे तो हमारी खुशी में बराए खुशी दिए मौला हसन अलैहिस्सलाम बुलंद तर सलावत। हमसे इनका ताल्लुक था तो ये खुशी मना रहे थे। इससे बढ़कर हमें और कुछ नहीं चाहिए कि जिस वक्त भाई भाई का नहीं है, बाप बेटे का नहीं है, बेटा बाप का नहीं है, माँ बेटी की नहीं है, बेटी माँ की नहीं है, कोई किसी का नहीं है, उस वक्त उठकर हसन कहे कि ये मेरे हैं। उस वक्त उठकर इमाम हुसैन कहे कि ये मेरे हैं।
اس سے بڑھ کر ہمیں اور کیا چاہیے کہ ہمیں اور کچھ نہیں ملتا. ہم دنیا والوں کو یہی بتاتے ہیں کہ ہمیں اور کچھ ملے نہ ملے, ہم اس خاطر یہ جشن کرتے ہیں کہ روز محشر سارے لوگ بھاگ رہے ہوں گے, ہمیں بلایا جا رہا ہوگا, ہمیں بلایا جا رہا ہوگا. او حسن کے جشن کرنے والے ادھر آ جاؤ, علی کے میلاد منانے والے یہاں آ جاؤ, یہ آپ کا مقام یہاں رکھا ہوا ہے. اس سے بڑھ کر ہمیں اور کیا چاہیے؟ مولا حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات. ہمارے پاس مولا حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائلوں کو دیکھا ہی نہیں گیا, ٹچ ہی نہیں کیا گیا. میں آج ایک کتاب پڑھ رہا تھا, ایک بہت بڑے ایران کے عالم دین ہیں, استاد رفیعی, ڈاکٹر رفیع نام ہے ان کا. ان کی کتاب, ان کی مجلسوں کی کتاب ہے, اس میں انہوں نے تذکرہ کیا. امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام 14 منتھ کے ہیں, 14 مہینوں کے ہیں. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں بیٹھے ہوئے, یا مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام اور رسول خدا بیٹھے ہوئے, مولا حسن بھی وہاں پہ موجود ہیں. ابو سفیان آتے ہیں اور علی علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلو میں بیٹھتے ہیں, اور بیٹھ کر کہتے ہیں کہ یا علی, نبی خدا سے میری سفارش کریں. کیا کہا؟ نبی خدا سے میری سفارش کریں. تو مولا متقیان نے کہا کہ میں نہیں کروں گا, میں سفارش نہیں کروں گا آپ کی. اب جو دیکھا نا کہ مولا رسول خدا امام حسن سے والہانہ محبت کرتے ہیں, اور یہ بھی ان کے ذہن میں ہوگا, شاید ابو سفیان کے ذہن میں شاید یہ بھی ہو کہ یہ بچہ تربیت یافتہ ہے, بڑوں کی بات نہیں ٹالے گا. بچے کے پاس آیا, امام حسن کے پاس آیا اور کہا کہ جاؤ اور اپنے نانا سے میری سفارش کرو. اب مولا حسن نے جو وہاں پہ عمل کیا ہے وہ حیران کن تھا. 14 مہینے کا بچہ ہے. کہتے ہیں کہ امام حسن نے ابو سفیان کی ناک کو پکڑا اور مروڑا. کہا اپنے دل سے کفر مٹا دے, میں سفارش کر دوں گا. اپنے دل سے کفر مٹا دے. حسن ابن علی نے ابو سفیان کی ناک کو نہیں پکڑا, بلکہ کل کفر کی ناک کو رگڑا ہے. حسن ابن علی نے کل کفر کی ناک کو رگڑا ہے اور پکڑ کر بتا دیا ہے کہ علی کسی بھی عمر میں ہو, علی علی ہوتا ہے. علی کسی دور میں بھی ہو, کیونکہ یہ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام وہ ملکوتی انسان ہے, وہ ملکوتی شخصیت ہے کہ فرش پر بیٹھ کر عرش کا مطالعہ کرتے تھے. لوح محفوظ کا مطالعہ کرنے والا فرد اس دھرتی پہ انہی گھرانوں میں سے ہیں اور کوئی نہیں ہے. اور یہ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کا افتخار ہے. اور میں کہتا ہوں, لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں تو ایک عجیب سا سلسلہ ہے نا کہ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام امام امن ہیں, نعوذ باللہ من ذالک, اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ جہاد اور جنگ سے محبت کرتے تھے. لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ امام حسن ہاں صلح کی ہے, لیکن اس کا راز کچھ الگ ہے. اس راز کو کوئی سمجھے تو اس کے لیے حق آشکار ہو جائے گا. پھر یہ بھائی بھائی کے نعرے نہیں لگیں گے. یہ جو آج ساری دنیا میں بھائی بھائی کے نعرے لگتے ہیں نا, فلاں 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 بھائی بھائی ہیں, یہ نعرے ہی نہیں لگتے. کیونکہ ہم نے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی اصل اس حقیقت کی طرف متوجہ ہی نہیں ہوئے ہیں. امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام واقعاً امام علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھنا چاہیے اور بغور مطالعہ کرنا چاہیے امام علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پر کہ واقعاً امام علیہ الصلوۃ والسلام کس عالم میں زندگی گزاری ہے. دیکھیں جیسے ہی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جاتے ہیں, جیسے ہی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جاتے ہیں تو تمام تر جو ظلمات ہیں ان کا رخ اس گھر کی طرف ہے. اور 8 سال کی عمر میں امام حسن دیکھ رہے ہیں, گھر کو جلایا گیا, دیکھ رہے ہیں. بابا علی کے گلے میں رسی ڈالی گئی, دیکھ رہے ہیں. بابا علی کو شہید کیا گیا محراب منبر مسجد میں, دیکھا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام نے. ان تلخ
دور ادوار سے گزر کر امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام جب مسند امامت پر آتے ہیں تو پہلا جملہ کیا کہتے ہیں؟ اور 3 دن بعد امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کو دفن کرنے کے بعد 3 دن بعد امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام مسجد کوفہ کے منبر پر خطبہ دیتے اور کہتے ہیں ایھا الناس، اے انسانوں، پہچانو میں وہ ہوں جس کے باپ کے ساتھ تم نے دھوکہ کیا، جس کے باپ کے ساتھ تم یہ کہتے رہے، جس کے باپ کے ساتھ تم یہ کہتے رہے مولا آج جنگ نہیں کرتے، گرمی زیادہ ہے، اس سال جنگ نہیں کریں گے، گرمیوں کے موسم میں نہیں کریں، سردیاں آئی تو پھر بہانہ کیا تم لوگوں نے کہ مولا سردیاں زیادہ آئیں، ہم جنگ نہیں کر سکتے۔ کہ میں ان تلخ حقیقتوں کے باوجود امام حسن علیہ السلام جب مسند امامت پر آتے ہیں تو امام کا عالم کیا ہے؟ امام حسن علیہ السلام نے تاریخ کو دہرایا ہے، تاریخ ورق گردانی کرتی ہے۔ نبی خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صلح کی تھی، صلح کی جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، صلح حدیبیہ، رسول خدا نے صلح کی تھی، اور صلح کرنے کے بعد اس میں کچھ شرائط لکھے گئے، اور اس میں ایک شرط ہے، بس وہ بیان کروں پھر امام حسن کی صلح پہ جاؤں گا۔ ایک شرط یہ تھی کہ بھائی محمد الرسول اللہ کا لفظ محمد رسول اللہ کا، یعنی ایسے کہوں کہ محمد رسول اللہ کا معاہدہ کفار مکہ سے محمد رسول اللہ کا، جیسے ہی سہل بن وائل ایک ان کا جو نمائندہ تھا، پڑھا لکھا تھا، اس نے دیکھا اور کہا کہ یہ محمد الرسول اللہ کاٹ دو، ہم مانتے، رسول اللہ مانتے تو پھر جنگ نہیں تھی۔ اب یہ جو کاغذ و قلم تھا علی المرتضیٰ کے ہاتھ میں، مولا متقیہ نے رسول خدا کی طرف اشارہ کیا، یا رسول اللہ یہ لیں۔ جہاں پہ مورخین بڑی، میں کہتا ہوں کہ عجیب منطق پیش کرتے ہیں، اور ایک جملہ کہا، بڑے بڑے تفسیر دان ان لوگوں نے آ کے یہاں پہ جو ہے نا، میں کہتا ہوں کہ اسلام دین میں ڈنڈی ماری۔ انہوں نے کیا کہا کہ علی نے ساری زندگی رسول خدا کی اتباع کی ہے، ایک مرتبہ رسول خدا کی اتباع نہیں کی۔ کب؟ جب صلح حدیبیہ میں رسول خدا نے کہا تھا کہ نام کاٹ دو، علی نے نام کاٹا نہیں کاٹا، لیکن علی علیہ السلام اپنے علم امامت سے جانتے ہیں یہ نہ کاٹنا اصل حقیقت ہے۔ رسول خدا مولا متقیہ نے کاغذ و قلم دیا رسول خدا کو، رسول خدا نے کیا کیا؟ محمد رسول اللہ کاٹا، عبداللہ محمد ابن عبداللہ لکھا۔ یہ مولا متقیہ نے دے کر دنیا والوں کو بتا دیا، اور مولا علی جانتے تھے کہ 1400 برس بعد کچھ ایسی مخلوق پیدا ہوگی جو یہ جن کا نظریہ یہ ہوگا کہ محمد کو نہ لکھنا آتا ہے نہ پڑھنا آتا ہے۔ علی نے مورخ کے منہ پہ تماچا مار کے بتا دیا کہ اے رسول خدا، یہ کاغذ قلم خود لے لو، پڑھو بھی خود اور مٹاؤ بھی خود، لکھو بھی خود، تاکہ مورخ کو پتا لگے کہ محمد کو لکھنا بھی آتا تھا، پڑھنا بھی آتا تھا۔ عظمت محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔ مورخ کے منہ پر تماچا مارا ہے مولا متقیہ نے 1400 سال پہلے۔ صرف یہ نہیں تھا راز، ایک اور راز بھی تھا۔ دیکھیں ہم چلتے ہیں نا کورٹوں میں، کسی کیس کے سلسلے میں ہم گئے کورٹ میں، کورٹ پہنچے، ہمارے ساتھ 3 بندے ہیں، میں نے دعویٰ کیا ہے، مدعی ہوں، ایک مدعی ہیں اور ایک گواہ ہے میرے ساتھ۔ ہم جا رہے ہیں، جج نے کہا کہ آپ کے گواہ؟ میں نے کہا صحیح، مدد میرا گواہ ہے۔ مدد نے کہا میں گواہی نہیں دیتا، گواہ مکر جائے تو کیس ختم۔ مولا متقیہ نے جو کاغذ و قلم اور محمد الرسول اللہ نہ مٹایا تھا، اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ سب سے پہلا گواہ ہے نہ محمد کی نبوت کا علی تھا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، محمد والے محمد بلند تر صلوات۔ تو پھر نبوت کا کھیل ہی ختم ہو جائے، پھر محمد
محمد کی 63 سالہ زندگی میں یہ پھیلایا ہوا اسلام صلح حدیبیہ میں ختم ہو جاتا. صلح حدیبیہ ہوئی. رسول خدا نے کہا جو بھی معاہدے سے پھرے گا وہ مجرم. امام حسن نے کہا میں اسی صلح حدیبیہ کو سامنے رکھ کر یہ صلح کر رہا ہوں. اب جو معاہدے سے مکر جائے وہ کیا ہے؟ صلح حدیبیہ والے بن گئے کفار اور صلح حسن سے مکرنے والے بن گئے کاتب وحی. عجب فلسفہ ہے, عجب فلسفہ ہے. یہ تو سمجھ نہیں پایا کہ یہی مسلمان ہے صلح حدیبیہ سے جو مکر جائے وہ کافر کہلائے اور جو صلح حسن سے مکر جائے وہ کاتب وحی. اصل مکر جانا صلح سے مکر جانا اصل یعنی خود کو یہ ثابت کرنا کہ میں مجرم ہوں. امام حسن علیہ السلام نے جو صلح میں شرائط پیش کی ہیں, سب سے پہلا کام جو امام حسن علیہ السلام نے پہلی شرط بتائی ہے کہ آپ قرآن و سنت پر عمل کرو گے. اب ہم نے کیا پڑھا تھا؟ ناصر دین اللہ, دین کا ناصر ہے حسن علیہ السلام. بے شک زیارت میں یہ پڑھا نا ہم نے کہ ناصر دین ہے, دین کی مدد کرنے والا ہے. اب ایسے عالم میں جب ان لوگوں کو دین سمجھ میں ہی نہیں آ رہا تھا, امام حسن کہہ رہے ہیں کہ آپ نے قرآن و سنت پر عمل کرنا ہے. اگر نہیں کیا تو یعنی آپ نے شرائط پر عمل نہیں کیا. امام حسن علیہ السلام نے کمالات کیے ہیں. سبحان اللہ. لوگ کہتے ہیں کہ امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام, میں اسی جملے پہ آؤں گا. دوسری شرط کیا تھی؟ امام علیہ السلام نے کہا کہ کوفہ اور اس کے پڑوس میں جتنے بھی خراج جو زکوٰۃ اور خمس آتا ہے وہ شام نہیں جائے گا, وہ ہمارے پاس رہے گا, ہم خود ہی ان کو دیں گے. کیوں؟ کبھی سوچا امام نے یہ جملہ کیوں کہا؟ دشمن چاہتا تھا کہ ان شیعہ نے امام حسن علیہ السلام اور امام حسن علیہ السلام کو اقتصادی پابندیاں لگا کر ان کو کمزور کیا جائے, جو آج کے دور میں بھی ظالم کر رہا ہے, چاہے اس کے کتنی بھی پابندیاں لگا لو. امام حسن آج بھی تاریخ میں روشن ستارے کی طرح آیا ہے. پابندیاں لگائی گئی, اقتصادی پابندیاں دی, شرائط لکھے گئے لیکن مانا نہیں گیا. تیسری شرط امام علیہ السلام جو کہتے ہیں بڑی عجیب شرط ہے, کہا کہ میرے بابا پر جو سب و شتم ہوتا ہے, دشنام کیا جاتا ہے, اسے روکا جائے. امام حسن علیہ السلام نے کمالات کیے ہیں واقعاً, اس کی طرف متوجہ ہونا چاہیے. ہم متوجہ نہیں امام علیہ السلام کی حیات کی طرف. امام نے کہا کہ یہ جو دشنام ہوتا ہے میرے بابا پر, اس کو ختم کیا جائے. یہ جو دشنام ہوا تھا نا, کتنی خطرناک سازش تھی, لیکن ہمیں اس کی طرف متوجہ نہیں ہے. دشمن نے کیا کیا؟ بعد رسول دشمن نے ایک سلسلہ چلایا. پہلے کہ علی علیہ السلام سے یعنی ان کو ڈرایا جائے, دھمکایا جائے, اس کے گھر پہ حملہ کیا گیا. دیکھا کہ اس سے کام نہیں چلا, اس سے کام نہیں چلا. پھر کیا ہوا؟ پھر انہوں نے ایک کام کیا کہ بھئی نہیں, جتنے بھی لوگ رسول خدا کے ساتھ تھے ان سب کو جنگوں پر بھیج دو. آپ کو پتا ہے رسول خدا کے بعد کتنی جنگیں لڑی گئی اسلام کے نام پر؟ روم فتح ہوا, ایران فتح ہوا, فلسطین فتح ہوا, یہ سب فتح ہوئے, لیکن فاتح خیبر آپ کو نظر نہیں آئے گا. کیوں کبھی سوچا ہے ہم لوگوں نے یہ سب کیوں ہو رہا تھا؟ اس لیے کہ جو رسول خدا کی معیت میں علی نے انتخابات لیے تھے, ان انتخابات کو یہ چرانا چاہتے تھے اس ذریعے سے چرانا چاہتے تھے. نہیں, یہ شہر خدا کا لقب فلاں کو دینا چاہیے کیونکہ اس نے جنگ یمامہ, پھر اس نے روم کو فتح کیا ہے, اس نے اس کو فتح کیا, اس نے اس کو فتح کیا. علی اور اولاد علی کو ان جنگوں میں نہیں لایا گیا. ان کو پتا ہے اگر یہ آ گئے تو یہ تمام القابات ان کی طرف چلے جائیں گے. القابات کو لیا گیا. دیکھا کہ اس سے کام نہیں چلا. علی شیر خدا رہا, حسن مجتبی رہا.
امام حسین اپنے مقام پر باقی رہے. پھر انہوں نے کیا کیا؟ تیسری سازش جو کی انہوں نے کیا کہ خطبہ اور لکھنے والوں کو خرید کیا. خطبہ میں تاریخ میں ایک جملہ پڑھ رہا تھا, مجھے عجب یعنی دکھ ہوا ان خطبہ کا, ان قلم فروشوں کا. قلم فروش وہ خطبہ جو خطبہ دیتے تھے مسجدوں میں, 25 سال علی کو دشنام کیا گیا. کبھی آپ نے سوچا ان حالات کو دیکھا ہے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام نے؟ ان حالات کو دیکھ کر امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام نے صلح کی تھی. صلح امام حسن بیعت نہیں ہے, صلح الگ چیز ہے, بیعت الگ چیز ہوتی ہے. بے شک. لوگوں کو یعنی شبہ دیا جاتا ہے کہ یہ صلح جو ہے یہ بیعت ہے. نہیں, صلح الگ چیز ہوتی ہے, بیعت الگ چیز ہے. امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات عرض کر رہا تھا کہ دیکھیں دشمن نے سازش کیا کی, خطبہ کو خرید کیا. علی علیہ الصلوۃ والسلام کی نعوذ باللہ میں کیا کہوں, تاریخ میں عجیب جملے ملتے ہیں. جب مولا متقیان اس دنیا سے چلے, ضربت لگی اسی ماہ مبارک رمضان کی 19ویں شب پر, شام تک جب خبر پہنچی تو لوگوں نے کہا کہ علی کو ضرب لگی ہے مسجد میں. شام کے لوگوں نے کیا کہا؟ علی نماز بھی پڑھتے تھے. یہ جملہ سنتے ہم سنتے رہے ہیں, لیکن اگلا جملہ جو میں نے ابھی تاریخ میں پڑھا ہے وہ حیرت کنندہ ہے. ایک شامی کے سامنے جب بات ہوئی نا کہ علی محراب مسجد میں شہید ہوئے ہیں, تو اس نے کہا علی کیوں گئے تھے, علی کیوں گئے تھے؟ تو ایک بندے نے بیٹھے ہوئے بندے نے کہا شاید اس لیے گئے ہوں کہ مسجد کی نعوذ باللہ علی تقدس کو پامال کرے. علی کا مسجد کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں تھا. اللہ اکبر. یہ وہاں پہ خیالات پیدا کیے گئے تھے علی علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف, اور ان لوگوں میں امام حسن مجتبی امام بن کر آئے ہیں. اب امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پہ امام بن کر آئے, اور امام دیکھ رہے ہیں کہ یہی لوگ سفین میں ان کا کردار دیکھ چکے تھے, نہروان میں ان کا کردار دیکھ چکے تھے, جمل میں ان کا کردار دیکھ چکے تھے. اب امام حسن نے ان پر اعتماد نہیں کرنا. اصل راز کیا تھا کہ امام مجبور ہوئے؟ امام نے کیوں صلح پر رضامندی دکھائی ہے, کیوں, سبب کیا تھا, وہ راز کیا تھا؟ آپ کو بتاتا ہوں. 2 چیزیں. نمبر 1, مولا کے ساتھی نہیں تھے. مولا کے ساتھی نہیں تھے, تنہا رہ گئے تھے مولا. مجھے ایک جملہ یاد آ رہا ہے, حجر ابن عدی یا حجر ابن عدی امام کے حجرے میں آتے ہیں اور ایک جملہ کہتے ہیں, دل سوز جملہ ہے. مولا روتے ہیں اس جملے کو سن کر. کیا کہا حجر ابن عدی نے؟ السلام علیکم یا مذل المومنین, اے مومنین کو ذلت دینے والے تجھ پر سلام. امام بٹھاتے ہیں حجر کو, بازو سے پکڑ کر بٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں حجر بیٹھ. کوئی اور کہتا تو میں اس کو نہیں بٹھاتا, تو اپنا ہے نا, تجھے بٹھانا ہے. اب امام نے اس کو بٹھایا, اور ایک کہتے ہیں کہ امام نے ٹھوکر ماری دوسرے خیمے کو ٹھوکر ماری اور کہا کہ اس خیمے میں دیکھ ہو کیا رہا. حجر جا کے دیکھتے ہیں. کیا دیکھا؟ جس نے کہا کہ امام ہم تیری رقاب میں ہم تیرے ساتھ کھڑے ہوئے جنگ کریں گے, وہ حجر نے دیکھا کہ وہ سارے شام کے حاکم کے دسترخوان پر بیٹھے ہوئے. امام نے جو حجر کو جب یہ منظر دکھایا تو واپس آ کر کہتے ہیں مولا آپ نے جو فیصلہ کیا وہ میں یقین سے کہتا ہوں کہ یہ عدل نبوت کو آپ نے قائم کر دیا. سبحان اللہ. کبھی سوچا ہی نہیں ہے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کتنے تنہا ہیں. لیکن لوگ کہتے ہیں کہ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام امام امن اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جہاد و جنگ کو پسند کرتے تھے. نہیں بولا. آپ کے لیے ایک جملہ دے رہا ہوں کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اگر اس دور میں ہوتے تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام بھی صلح کرتے, اور امام حسین کے دور میں امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام ہوتے تو وہی کرتے جو یزید کے ساتھ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا. اور میں کہتا ہوں کہ امام حسن کی فضیلت کے لیے یہی جملہ کافی ہے کہ امام حسن امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے 10 سال امام رہے ہیں اور امام مقتدی رہے ہیں. خوشنو دیے مولا حسن علیہ السلام, بلند تر صلوات. محمد و آل محمد. امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام 10 سال امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے امام رہے ہیں, اور ان کی امامت میں مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مقتدی بن کر رہے ہیں.
कमाल ज़ात है इमाम हसन अलैहिस्सलाम की, मुतवज्जह नहीं हम लोग इमाम की तरफ। लोग कहते हैं कि शिया ने अली हसन के फ़ज़ाइल नहीं पढ़ते। खुदा की कसम हम फ़ज़ाइलों के ढेर हैं, हमारी ज़बानों में वो कुव्वत नहीं कि हसन के फ़ज़ाइलों को बर्दाश्त कर सके, ना हमारे ज़र्फ़ों में इतनी कुव्वत है कि हम इमाम हसन के ज़र्फ़ इसके फ़ज़ाइलों को बर्दाश्त कर सकें। अज़ीज़ान मन, उस दौर को देखते हुए इमाम हसन अलैहिस्सलाम में एक वजह ये थी कि लोग अपने नहीं थे इमाम अलैहिस्सलाम, और दूसरी वजह जो सुलह की है उलमा बयान करते हैं, शायद किसी ने पढ़ा हो कि इमाम के लश्कर में कुछ लोगों ने एक साजिश की। क्या साजिश की? कि हम इमाम अलैहिस्सलाम को कैद करके अमीर शाम की तरफ रवाना कर दे। इमाम तक ये खबरें, क्योंकि इमाम जानते थे, इमाम मासूम थे, इल्म गैब से, अपने इल्म इमामत से जानते थे कि क्या होने जा रहा है। कहा कि अगर मैं वैसे कैद करके उनकी तरफ दिया जाऊंगा तो वो मकसद नबूवत, मकसद इमामत, मकसद मेरे बाबा का मकसद, ये सब फौत हो जाएगा। और कहा कि ऐसी सुलह कर दें कि ये हाकिम वक्त रुसवा हो जाए। और आगे एक मौला ने जुमला कहा कि अपने बाद किसी को वली अहद मुंतखब नहीं करोगे, और जो कुछ होगा वो हमारा होगा। यानी क्या, इमाम अलैहिस्सलाम खुद को भी बचा रहे हैं और बाद में आने वाले इमाम की इमामत को भी बचा रहे हैं। इमाम हसन नाम ही उसका है जो हुसैन की इमामत को बचा जाए। उसी का है जो हुसैनियत के रास्तों को हमवार कर जाए। हुसैन को वही जुमले मुझे याद आ रहे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कि जैसे मुझे असहाब मिले, ऐसे मेरे न नाना को मिले, न बाबा को, न दादा भाई को। वाकईन इमाम हसन के पास ऐसे सहाबा नहीं थे, असहाब नहीं थे। इमाम हुसैन के असहाब वो थे जो कट जाते, लेकिन हुसैन की राह को नहीं छोड़ा। ये लोग जो इमाम हसन के साथ खड़े थे वो क्या चाहते थे? इमाम को कैद करके उसके हवाले कर दे। अब ऐसे हालात में इमाम करे तो क्या करे? इमाम ने सुलह की, और सुलह के साथ साथ कहा कि जो सुलह से मुकरेगा वो कुरान और सुन्नत का मुखालिफ है। दुनिया ने देखा कि मुकरा कौन है। जैसे ही वो शराइत का कागज हाकिम वक्त के पास पहुंचता है, वो अपने पांव तले रौंद देता है और कहता है कि मैं इस सुलह को नहीं मानता। उसी दिन लोगों ने देख लिया, इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने ये जुमले कहे थे, मैं ये सुलह कर रहा हूं, लेकिन मैं आप लोगों को एक बात बता देना चाहता हूं कि ये इस सुलह पर रुके टिकेगा नहीं, ये भाग जाएगा, इस सुलह को नहीं मानेगा। और इमाम ने कहा कि वही हशर होगा इसका जो सुलह हुदैबिया में कुफार का हुआ। यानी इमाम अलैहिस्सलाम ने वाज़ेह तौर पे बता दिया था कि इस सुलह में हमने क्या किया है। इमाम की सुलह को वाक़ईन बेगौर मुताला करने की ज़रूरत है अज़ीज़ान। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शख्सियत इतनी बुलंद शख्सियत है, इतनी बुलंद शख्सियत है कि वाक़ईन उस पर बैठ कर मुताला करना चाहिए। मुझे एक वाक़या याद आ रहा है इमाम के। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। खुशनूदिए इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम बुलंदतर सलावत। एक वाक़या और अपनी खबर को तमाम करता हूं। इमाम अलैहिस्सलाम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम के चेहरे में ऐसा रौब होता था कि एक मरतबा अगर किसी की नजर पड़ जाए तो वो टिक जाता था। दो वजूहात हैं, दो वजूहात जहाँ तक मैं समझाऊँ तालिब इल्म और तालिब इल्माना ही अंदाज से ही बयान करूँगा। एक वजह ये थी कि जलाल मुस्तफ़ा का मजहर इमाम हसन अलैहिस्सलाम। दूसरा कुरान की वो आयत कि जो खुदा से डरता है लोग उसके चेहरे से डरते हैं। क्या
कहने के बोला इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए मशहूर है, उलमा से जाके पूछे और सीरत की इमाम की सीरत की किताबें पढ़ें। जैसे ही इमाम वुजू के लिए हाथ में पानी लेते थे, मौला के कहते हैं कि ये जोड़ जोड़ हिलना शुरू कर देते थे। हाय हाय लोग इन जोड़ों से हिलने की आवाज को सुनते थे। आपने अंदाजा किया कि क्या शख्सियत है इमाम हसन अलैहिस्सलाम। खुदा के सामने आते हैं तो ऐसे एक गुलाम की तरह, जैसे एक गुलाम अपने आका के सामने कमजोर और अपनी नातवानी का एतराफ करता है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम एक मरतबा इमाम हसन अलैहिस्सलाम अपने घर के सहन में दरवाजा खोलकर बैठ गए, चटाई बिछाई और बैठ गए। लोग गली से गुजर रहे थे, जो जहां जैसे ही उसकी नजर पड़ती थी इमाम हसन अलैहिस्सलाम पर, वो रुक जाता था, अपनी जगह पे बैठ जाता था। और जब तक इमाम हसन उस चटाई पर बैठे रहते थे और वो लोग खड़े होते रहते, यहाँ तक कि उस गली में रास्ता बंद हो जाता था। ये जलाल था इमाम हसन अलैहिस्सलाम। लोग इमाम के चेहरे की तरफ मुतवज्जा होते थे। आज इमाम का चेहरा नहीं है, लेकिन इमाम का जिक्र है, इमाम की सीरत है, हम उसकी तरफ मुतवज्जा हों। मुझे वो दूसरा तारीखी जुमला है इमाम अलैहिस्सलाम के लिए कि इमाम प्यादा हज किए, इमाम ने 25 हज प्यादा। अंदाजा करें खुदा से कितनी मोहब्बत है। प्यादा हज करना कोई मजाक बात नहीं होती। मदीना से मक्का जाते थे, प्यादा 25 हज किए हैं मौला हसन अलैहिस्सलाम ने। और दौराने सफर अगर कोई मिल जाता, कोशिश ये करते इमाम के उस तक तारुफ ना पहुंचे, की खिदमत करते थे। ये सीरत इमाम अलैहिस्सलाम हमें बता रही है कि हमें कैसा होना चाहिए, हम कैसे हों। तो छोटी बातों पे बड़ा गुस्सा कर लेते हैं। एक शख्स था शामी, शाम से, और इमाम के शान में नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, इमाम की शान में गुस्ताखी, इमाम को दुश्मन करने लगा, इमाम को यानी बुरा भला कहा उसने। अब इमाम अलैहिस्सलाम हमें अगर कोई आकर कुछ कहे, हम उसे पूछेंगे नहीं, पहले उसको मारेंगे। इमाम ने क्या किया, जैसे ही उसने बोलना ख़त्म किया, दुश्मन अरबी में या फारसी दोनों में इस्तेमाल होता है, दुश्मन गाली देना। इमाम को गालियाँ दे रहा था, वो नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, इमाम को गालियाँ दे रहा था। इमाम ने जैसे ही वो खामोश हुआ, इमाम ने कहा कि आपको लगता है किसी की चीज़ की ज़रूरत है, आप मुसाफिर हैं, थके हुए हैं। अगर मुसाफिर हैं, आपका घर नहीं है तो मेरा घर हाजिर है। अगर खाने के लिए कुछ है तो ठीक, नहीं तो मेरा दस्तरखान भी है, वो दस्तरखान पे आ जाए। कपड़े नहीं है तो कपड़े भी दे दूंगा। इमाम अलैहिस्सलाम का अखलाक का मुजाहरा देखे। जैसे ही मौला ने ये जुमले कहे तो वो क्या कहता है, मौला जिस हसन का तारुफ शाम में हुआ था, वो हसन आप नहीं है, वो आप नहीं है। अगर हसन आप है तो फिर आज से मेरा भी जुमला सुन लीजिए, मौला जिनसे पहले मोहब्बत थी उनसे शिद्दत से नफरत हो गई है, और आपसे जितनी नफरत थी से ज्यादा मोहब्बत आ गई है। राय खुशबू दिए मौला हसन अलैहिस्सलाम, बुलंदतर सलावत। खुदा से दुआ गो हूँ कि इस घर पर और तमाम आने वाले सुनने वालों खुदा अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमाए। हम सबको इमाम हसन अलैहिस्सलाम की सीरत पर चलने और उसको समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। खुदावंद मुतआल आप तमाम बुजुर्गान को सेहत व सलामती अता फरमाए। जो मोमिन जहाँ जहाँ भी उनकी इज़्ज़त माल जान की हिफाजत फरमाए। और ये जो वबा चल रही है, आलमी वबा है कोरोना, खुदावंदा परवरदिगारा सिब्त अकबर की विलादत के सदके इस मुल्हिक मर्ज से तमाम आलम को खुदावंदा परवरदिगार निजात अता फरमाए। या रब्बक मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद, अगर तेरी तरफ से है तो तू इसे रफ़ कर, और अगर ये किसी ने बनाया है, जहाँ तक खबरें चल रही हैं, अगर बनाया गया है खुदावंदा, जिसने भी ये इंसानियत के साथ दुश्मनी के, खुदा उन्हें नीस्तो नाबूद फरमाए। या रब्बक मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद, खुदावंदा परवरदिगार हम सब की तौफीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फरमाए। या अल्लाह जितने मोमिनीन मोमिनात बीमार हैं, या अल्लाह ज़ैन जाफरी, ज़ाहिद जाफरी, हमारे उस्ताद बुज़ुर्गवार आगा गुलाम कबर करीमी साहब, वो अलील हैं। खुदावंदा परवरदिगार जो मोमिन जहाँ जहाँ भी अलील है, या अल्लाह
انہیں جلد جلد صحتیابی عطا فرما یا اللہ ہمارا یہاں آنا بیٹھنا اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما یا اللہ ان محفلوں کو جس طرح پہلے ہم مناتے تھے اس کرونا سے نجات عطا فرما تاکہ ہم امام حسن علیہ السلام امام زمان علیہ السلام تمام ائمہ کے جشن و مجالس کو پھر سے انجام دے سکیں خدا پروردگار ہمیں 12ویں آقا امام مہدی علیہ السلام کی زندگی پھر بھی آپ تمام مومنین کی بارگاہ میں امام حسن علیہ السلام کی ولادت کی ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں آپ کی طرف سے اپنی طرف سے امام وقت امام زمان علیہ السلام کے حضور میں ان کے دادا کی ہدیہ تبریک پیش کرتے ہیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.